बहरहाल आपके दरमियान मैं हूं, बरगे हिना पे लिखता हूं मैं दर्द दिल की बात, शायद कि रफ्ता रफ्ता लगे आप सबके हाथ। सबसे पहला पैगाम रसूल पाक ने मक्के के लोगों के दरमियान जो रखा वो खुदा को तस्लीम करने का पैगाम था। फरमाया तुम कहो खुदा एक है, उसके अलावा कोई इबादत के लायक नहीं। और दूसरा पैगाम ये कि मैं उसका नबी हूं, मैं उसका रसूल हूं। खुदा को एक मानना ये अकीदे तौहीद कहलाता है, और रसूल पाक को नबी और रसूल मानना ये अकीदे रिसालत कहलाता है। अकीदे तौहीद और अकीदे रिसालत ये इस्लाम की बुनियाद है। अगर इसमें गड़बड़ी आई तो आप चाहे नमाज पढ़िए, चाहे रोजा रखिए, चाहे हज कीजिए, चाहे उम्रा कीजिए, चाहे जमजम शरीफ की हिफाजत कीजिए, चाहे खाने काबा की तामीर कीजिए, इससे कोई फर्क नहीं पड़ता है। अगर अकीदे तौहीद गड़बड़ तो आपकी किसी नेकी का रब की बारगाह में कोई, ये मैं नहीं कहता, ये कुरान कहता है। आइए मैं आपको बताऊं, कुरान की आयत आपके सामने रखूं। अल्लाह के रसूल ने जिनके सामने अकीदे तौहीद का पैगाम रखा था, मक्के के जितने लोग थे, बताइए वो खुदा को मानने का दावा करते थे कि नहीं करते थे? वो खुदा को मानने के लिए हमेशा तैयार रहते थे कि नहीं रहते थे? आप कुरान से पूछिए, आप हदीस से पूछिए, कुरान भी बताएगा, हदीस भी बताएगी। मक्के के लोग खुदा के वजूद के मुनकिर नहीं थे, मक्के के लोग खुदा के वजूद का इनकार नहीं कर रहे थे। वो तो खुदा के वजूद का इनकार कैसे करते? वो तो खाने काबा की भी हिफाजत करते थे, वो तो सफा और मरवा के दरमियान सही भी करते थे, वो तो खाने काबा का तवाफ भी करते थे, वो तो आबे जमजम के मुहाफिज थे, वो तो खाने काबा के मुतवल्ली और ट्रस्टी थे। वो भला खुदा के वजूद का कैसे इनकार कर सकते थे? वो तो ये अकीदा रखते थे कि खुदा ने हमको सबसे बाइज्जत बनाया है। बल्कि कुरान करीम में एक जगह इरशाद फरमाया गया, वलइन सअल्तहुम मन खलक़स समावाति वल अर्दा लयक़ूलुन्न अल्लाह। अगर मक्का के इन मुशरिकीन से पूछो, इन कुफ्फार से पूछो, मन खलक़स समावाति वल अर्दा, आसमानों को और जमीन को किसने बनाया है, तो ये किसी और का नाम नहीं लेंगे। लयक़ूलुन्न अल्लाह, ये सब कहेंगे कि अल्लाह ने बनाया है। ये कुरान कहता है। तो मुझे बताया जाए कि जब वो पहले से ही खुदा के वजूद को तस्लीम करते थे, उनका ये अकीदा था कि खुदा ही ने जमीनों और आसमान को बनाया है, तो फिर आखिर रसूल पाक ने उनके सामने ये क्यों पैगाम रखा कि खुदा को तस्लीम करो, वो एक है? अकीदे तौहीद उनके सामने क्यों रखा? बात ये थी, आप उसको समझिए, बात ये थी कि अकीदे के साथ साथ उन्होंने अपनी अकीदत को गलत तरीके से जोड़ दिया था। याद रखिएगा, अकीदा और चीज है और अकीदत और चीज है, दोनों में फर्क होता है। अकीदत की बुनियाद पर अकीदा नहीं बनता है, अकीदा कुरान और हदीस से बनता है। अकीदे के लिए कुरान की आयत चाहिए, अकीदे के लिए रसूल पाक की हदीस चाहिए। मिसाल के तौर पर अगर आपको किसी बुजुर्ग से अकीदत हो गई, अब उस अकीदत की बुनियाद पर कहें हम तो इनको नबी मानेंगे, हम तो इनको मुज्तहिद मानेंगे, हम तो इनको सबसे अफजल इस कायनात में मानेंगे, तो ये आपकी अकीदत तो हो सकती है, मगर ये इस्लाम का अकीदा नहीं हो सकता है। अकीदत अलग चीज है और अकीदा अलग चीज है। अकीदत की बुनियाद पर आप अकीदा बनाएंगे तो उस अकीदे का एतबार नहीं किया जाएगा। मिसाल के तौर पर आपके इस खित्ते में बेशुमार बुजुर्ग हस्तियां तशरीफ फरमा है। हजरत सैयदना अब्दुल रज़्ज़ाक़ बासवी रहमतुल्लाह ताला अलैह, हजरत सैयदना मखदूम मीना शाह रहमतुल्लाह ताला अलैह, बगल में हजरत शाह वारिस पाक रहमतुल्लाह ताला अलैह, बगल में सरकाराने मसौली अलैहिमुर रहमत व रिज़वान। ये सब हमारे मशाइख हैं और इनसे हमको अकीदत है। लेकिन इस अकीदत की बुनियाद पर अगर हम ये कहें कि हजरत सैयदना अब्दुल रज़्ज़ाक़ बासवी
یہ صرف ولی ہی نہیں تھے بلکہ اللہ کے نبی تھے۔ ہماری عقیدت یہ کہہ رہی ہے کہ وہ اللہ کے نبی ہیں۔ بتائیے کیا اس عقیدت کی بنیاد پر اس عقیدے کو صحیح مانا جائے گا؟ نہیں۔ کیوں نہیں مانا جائے گا؟ اس لیے کہ ہماری عقیدت الگ چیز ہے اور قرآن جو عقیدہ دے رہا ہے وہ الگ چیز ہے۔ عقیدت کی بنیاد پر عقیدہ نہیں بنایا جا سکتا، اور اگر آپ نے عقیدت کی بنیاد پر اور اپنی طبیعت کی بنیاد پر کوئی عقیدہ بنایا تو پھر وہ عقیدہ آپ کے منہ پہ مار دیا جائے گا۔ مکے کے لوگ یہ کہتے تھے زمین و آسمان کو خدا نے بنایا، تو خدا کو ماننے کا وہ دعویٰ کرتے تھے، مگر اس میں انہوں نے اپنی عقیدت اور اپنی طبیعت کو شامل کر دیا اور منمانی عقیدہ بنا لیا اور کہا خدا ہے تو، مگر خدا کی بہت ساری بیٹیاں ہیں۔ لوگوں نے پوچھا وہ بیٹیاں کون ہیں؟ تو انہوں نے جواب دیا جتنے فرشتے ہیں وہ سب اللہ کی بیٹیاں ہیں۔ خدا کو مانا، مگر خدا کے لیے انہوں نے اپنی عقیدت کی بنیاد پر بیٹیاں تسلیم کر لیا۔ حضرت عزیر کو خدا کا بیٹا مان لیا، حضرت عیسیٰ کو خدا کا بیٹا مان لیا، اور حضرت مریم کو خدا کی بیوی مان لیا۔ تو عقیدت کی بنیاد پر انہوں نے اس عقیدے میں گڑبڑی پیدا کر دی۔ رسول پاک نے اسی غلط عقیدے کی اصلاح کے لیے ان کے سامنے پیغام رکھا اور فرمایا اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن لہ کفوا احد۔ خدا ایک ہے، وہ بے نیاز ہے، نہ اس کی کوئی اولاد ہے، نہ وہ کسی کا بیٹا ہے، نہ وہ کسی کا باپ ہے، دنیا میں کوئی اس کا ہمسر نہیں۔ مکے کے لوگ اپنی عقیدت کی بنیاد پر عقیدے توحید میں گڑبڑی کرنے لگے۔ رسول پاک نے ان کو صحیح عقیدے توحید بتایا۔ اگر 1400 سال پہلے عقیدے توحید میں منمانی کرنے کی بنیاد پر مکے کے لوگوں نے گڑبڑی پیدا کی تو نبی نے ان کو صحیح عقیدہ بتایا۔ تو اگر آج کوئی عقیدے توحید کا اعلان تو کرتا ہو مگر اس عقیدے میں گڑبڑی کرتا ہو تو جیسے اس کی اصلاح ہو چکی ہے ویسے ہی ایسے لوگوں کی بھی اصلاح کی جائے گی۔ آج ایک طبقہ کہتا ہے کہ خدا کو ہم مانتے ہیں، بے شک خدا ہی کائنات چلاتا ہے، مگر خدا جھوٹ بھی بول سکتا ہے۔ خدا جھوٹ بھی بول سکتا ہے۔ انصاف سے بتائیے گا کیا ایسے آدمی نے خدا کو مانا؟ آپ کہیں گے حضرت یہ تو عجیب بات آپ سنا رہے ہیں، کیا کوئی کلمہ پڑھنے والا ایسا کہہ سکتا ہے کہ خدا جھوٹ بول سکتا ہے؟ آپ اس تعجب میں مت پڑیے، نہ جانے کیا کیا دنیا میں ہو رہا ہے اور نہ جانے کس کس بھیس میں آپ کے ایمان کو لوٹنے کے لیے کوشش کی جا رہی ہے۔ تبھی تو ایک مرد کلندر نے عاشق مصطفیٰ نے آج سے 100 سال پہلے تنبیہ کرتے ہوئے جگاتے ہوئے کہا تھا سونا جنگل رات دھیری چھائی بدلی کالی ہے، سونے والوں نعرے تکبیر، نعرے تکبیر، نعرے رسالت، تاج الفقہاء، مسلک اعلی حضرت، نعرے تکبیر، نعرے رسالت۔ ایک طبقہ ہے جو جبے میں بھی رہتا ہے، ہو سکتا ہے مجھ سے اچھا جبہ اس کا ہو سکتا ہے مجھ سے زیادہ بڑی اس کے پاس داڑھی ہو سکتا ہے اس کی پیشانی پر دھبے بھی پڑے ہو سکتا ہے اس کے ہاتھ میں تسبیح بھی ہو سکتا ہے اس کے گلے میں قرآن بھی لٹکا ہوا ہو سکتا ہے اس کے بغل میں حدیث بھی موجود ہو، یہ ساری چیزیں آپ کو مل جائیں گی، مگر اس کے باوجود اس کا یہ عقیدہ بھی ملے گا کہ خدا جھوٹ بول سکتا ہے۔ آپ انصاف سے بتائیے گا کہ اگر عقیدے توحید اسی کا نام ہے کہ خدا جھوٹ بول سکتا ہے تو قرآن نے جو فرمایا وَمَنْ أَصْدَقُ مِنَ اللَّهِ قِيلًا، اللہ سے بڑھ کر کون سچا ہے، تو ہم قرآن کی اس عقیدے کو مانیں یا آج جو ایک طبقہ کہہ رہا ہے ہم اس کے عقیدے کو مانیں؟ اگر ہم نے اس عقیدے کو مانا تو یہ عقیدہ نہیں ہوگا، یہ اندھی عقیدت ہوگی۔ عقیدہ وہ ہے جو ہمیں قرآن۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ، ماشاءاللہ، آپ تحفظ ایمان اور تحفظ عقائد اہل سنت کانفرنس میں بیٹھے ہیں، آپ کہیں گے کیا ایسا بھی ہوتا ہے؟ اگر آپ کو یقین نہ ہو تو چلے جائیے لائبریریوں میں بیٹھ جائیے، اور اگر ادھر کہیں کتاب نہ ملے حالانکہ مل جائے گی،
الجامعۃ الاسلامیہ روناہی بہت عظیم الشان ادارہ ہے، وہاں پہ آپ کو کتاب دیکھنے کو مل جائے گی۔ جامعہ اسماعیلیہ آپ کے بغل میں ہے اور آپ کے دائیں بائیں ہر طرف ادارے قائم ہے۔ نام مجھ سے سن لیجئے، جا کر کے علماء سے مل کر کتابیں دیکھ لیجئے گا، ان کتابوں میں لکھا ہوا ہے، نام سن لیجئے اور کس نے لکھا ہے یہ آپ پڑھ لیجئے گا، گوگل پہ سرچ کر لیجئے گا، اس لیے کہ آج کا نوجوان گوگل ہی کا اسکالر اور گوگل ہی کا مفتی اور گوگل ہی کا خطیب اور گوگل ہی کا ایمان پسند کر رہا ہے، اسی لیے اس کا ایمان صبح کو سلامت رہتا ہے اور شام تک برباد۔ کتاب ہے، اس کتاب کا نام ہے رسالہ یک روزہ، اس کتاب کو پڑھیے لے گا، اس کتاب میں لکھا ہوا ہے خدا جھوٹ بول سکتا ہے۔ دوسری کتاب ہے جس کا نام ہے جہد المقل، اس کتاب میں لکھا ہوا ہے خدا جھوٹ بول سکتا ہے۔ تیسری کتاب ہے جس کا نام ہے براہین قاطعہ، اس میں لکھا ہوا ہے کہ خدا جھوٹ بول سکتا ہے۔ چوتھی کتاب ہے جس کا نام ہے جواہر الفرائد، اس میں لکھا ہوا ہے کہ خدا جھوٹ بول سکتا ہے۔ میں نے کتاب کا نام بتا دیا، جا کر کے تحقیق کرتے رہیے گا۔ انصاف سے بتائیے کہ جو کلمہ پڑھے اور خدا کے بارے میں ایسا عقیدہ رکھے، کیا اس کا ایمان سلامت رہ سکتا ہے؟ کیا وہ سچے عقیدے والا ہو سکتا ہے؟ اس نے عقیدہ توحید کا اعلان تو کیا، مگر ساتھ ہی اس نے اپنی طبیعت کو بھی اس میں شامل، اور جب عقیدت کو شامل کیا، اپنی طبیعت کو شامل کیا، تو وہ بھٹک گیا، سیدھے راستے سے ادھر سے ادھر چلا گیا، عقیدہ توحید کا نعرہ لگاتا رہ گیا مگر عقیدہ سلامت نہیں رہ گیا۔ آپ کہیں گے حضرت یہ ساری کتابیں کس نے لکھی ہے؟ میں نام نہیں بتاؤں گا، اس لیے کہ آج نام لے لیجئے تو بڑا جھگڑا ہو جاتا ہے۔ میں تو بھائی ڈر کے مارے گائے کا بھی نام نہیں لیتا ہوں، اس لیے کہ اس پر بھی لوگوں کو اختلاف ہو جاتا ہے، اور اب تو ڈر لگتا ہے کہ گوبر کا اور پیشاب کا بھی نام لیا جائے کہ نہ لیا جائے۔ لیکن بہرحال سمجھ کر کے سمجھ کو سمجھو، سمجھنا بھی ایک سمجھ ہے، سمجھ کر کے جو نہ سمجھے سمجھا کیجئے۔ عقیدہ توحید، خدا ایک ہے، وہی ساری کائنات چلاتا ہے، سارا نظام اسی کے دست قدرت میں ہے، وہ ہمیشہ سے ہے اور ہمیشہ رہے گا، اس کا کوئی مقابل نہیں، اس کا کوئی شریک نہیں۔ بتائیے کیا اس کے علاوہ سنی کوئی دوسرا عقیدہ رکھتا ہے؟ سنی کا یہی عقیدہ ہے۔ البتہ کچھ لوگ دھوکہ میں ڈالتے ہیں، گھپلا کرتے ہیں، گھوٹالا کرتے ہیں، جیسے کہیں چارہ گھوٹالا ہوتا ہے، کہیں تابوت گھوٹالا ہوتا ہے، ایسے ہی کہیں عقیدے کا گھوٹالا ہوتا ہے۔ اگر آپ مزار پہ چلے گئے تو دھڑ سے ایک طبقہ کہتا ہے تم نے شرک کر دیا، کیوں جا کر کے وہاں مانگے؟ ابھی کچھ روز پہلے میرے پاس ایک شخص نے فون کیا اور کہا مجھے ایک سوال کرنا ہے۔ میں نے کہا کیا سوال ہے؟ وہ کہتا ہے کہ آپ بتائیے کہ مزاروں پہ بزرگوں کے آپ لوگ کیوں جاتے ہیں؟ میں نے کہا آپ کا نام کیا ہے؟ آپ کرتے کیا ہیں؟ آپ رہنے والے کہاں کے ہیں؟ اس نے کہا میں راجستھان کا رہنے والا ہوں، ہائی اسکول تک میں نے پڑھا ہے اور اس وقت جاب میں ہوں، میرا یہ نام ہے۔ میں نے کہا اچھا تو آپ نے کچھ دینی تعلیم درس نظامی وغیرہ کی بھی لی ہے؟ کہا نہیں، میں نے ہائی اسکول تک پڑھا، اس کے بعد میں جاب میں لگ گیا ہوں۔ میں یہی جاننا چاہتا ہوں کہ آپ لوگ مزاروں پہ کیوں جاتے ہیں؟ میں نے کہا سنیے بات یہ ہے، ہم مزاروں پر اس لیے جاتے ہیں کہ ہمارے اعتقاد کے مطابق یہ اللہ کے محبوب بندے ہیں، نیک لوگ ہیں، خواجہ غریب نواز نیک ہیں، اللہ کے محبوب بندے ہیں، حضرت سیدنا عبدالرزاق پاشوی نیک ہیں، اللہ کے محبوب بندے ہیں، حضرت سیدنا مخدوم پاک اللہ کے محبوب بندے اور نیک ہیں، حضرت مخدوم سمنا اللہ کے محبوب بندے اور نیک ہیں۔ ہم ان کی نیکی کی بنیاد پر اور اللہ کے دربار میں ان کی محبوبیت اور مقبولیت کی بنیاد پر ان کے یہاں جاتے ہیں اور ان کے وسیلے سے دعا کرتے ہیں تاکہ اللہ ہماری دعا کو جلد قبول کر لے۔ کہ اچھا تو آپ لوگ اس لیے جاتے
سمجھتے ہیں کہ وہ نیک ہوتے ہیں اس لیے جاتے ہیں. ہم نے کہا جی ہاں, تو اب کہتا کیا ہے؟ تو پھر ہمیں جانے کی ضرورت نہیں ہے. ہم نے کہا کیوں؟ کہا اگر وہ نیک ہیں تو ہم بھی نیک ہیں, تو جب وہ نیک اور ہم بھی نیک تو دونوں برابر ہیں, تو وہاں ہمیں جانے کی ضرورت کیا ہے؟ اس نے مجھ سے یہ کہا. پھر میں نے سوچا کہ ذرا اس کا دماغ ٹھنڈا کر دیا جائے, اس لیے کہ جاہلوں میں مناظر بننا بڑا آسان ہے, مگر جب آدمی اونٹ پہاڑ کے نیچے آتا ہے تب پتا چلتا ہے کہ میری حیثیت کیا ہے اور اس پہاڑ کی حیثیت کیا ہے. کیا آپ نہیں دیکھتے ہیں 100-200 مناظرے کا اعلان کرنے والے جب پہنچتے ہیں کہیں تو پتا چلتا ہے جاہل مطلق ہے اور قوم کو گمراہ. واہ واہ, نعرے تکبیر, نعرے تکبیر, مناظرے اہل سنت, تاج الفقہاء, نعرے تکبیر, نعرے رسالت. واہ واہ, سبحان اللہ. میں نے اس سے کہا کہ آپ نے علم دین کتنا حاصل کیا ہے؟ کہا میں نے ایسے تو پڑھائی نہیں کی ہے, ہاں جانکاری ہے. میں نے کہا تو سنیے, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا طلب العلم فریضۃ علی کل مسلم. علم دین حاصل کرنا ہر مسلمان پر فرض ہے, ہر مسلمان پر فرض ہے, اور جو فرض کو چھوڑے وہ فاسق و فاجر ہے. تو آپ فاسق و فاجر ہیں اس لیے کہ آپ نے اسلام کی بنیادی تعلیم ہی کو بھلا دیا, اور جو فاسق و فاجر ہو وہ نیک کہاں ہوتا ہے؟ آپ کا کیسے یہ تصور ہو گیا ہم اور خواجہ برابر ہیں؟ ارے خواجہ کی برکت ہے کہ کلمہ پڑھ. نعرے تکبیر, نعرے تکبیر, نعرے رسالت, فخر ہندوستان, تاج الفقہاء, نعرے تکبیر, نعرے رسالت. مزار پہ آنے جانے پر ایک بات ذہن میں آ گئی ہے تو اس کو بھی سناتا چلوں. ایک بہت بڑے بزرگ اپنی جماعت کے ہیں, نام اس لیے نہیں لوں گا کہ کچھ لوگوں نے کہا مجھ سے کہ آپ جو نام لیتے ہیں ان کے علاوہ فلاں نام کے بزرگ تھے, ان کے ساتھ یہ واقعہ منسوب ہے, اس لیے ایک بزرگ یہ مسلم ہیں جن کا یہ واقعہ ہے. اتفاق سے رامپور کے نواب کو خبر ملی کہ ہمارے علاقے میں یہ بزرگ آئے ہوئے ہیں. نواب رامپور نے ان کو دعوت دیا اور کہا حضور میرے غریب خانے پر تشریف فرما ہوں. حضرت نے ان کی دعوت کو قبول کر لیا. نواب رامپور کے پاس ان کے گھر پر جب وہ بزرگ پہنچے تو نواب نے تخت پر ان کو بٹھایا, اور اس زمانے میں چونکہ لائٹ اور کرنٹ کا سسٹم نہیں تھا تو وہ پنکھے ہاتھ سے جھل کر کے ہوائیں لیا کرتے تھے. جن لوگوں نے پرانا زمانہ کچہریوں کا دیکھا ہے ان کو یاد ہوگا بڑے بڑے کپڑے لٹکتے رہتے تھے, اس کو پکڑ کر کے کچھ خدام حرکت میں لاتے تھے اور جس سے افسران کو ہوا ملتی تھی. نواب رامپور نے اپنے تخت پر بٹھایا اس عظیم شخصیت کو, اور پیچھے سے خود ہی گرمی کا موسم تھا تو پنکھا جھلنے لگا. سامنے کچھ لوگ بیٹھے تھے, کسی نے آواز لگائی کہ حضرت تشریف فرما ہیں, اگر کسی کو کچھ پوچھنا ہے تو پوچھ سکتا ہے. چونکہ نظریں بدل گئی تو نظارے بدل گئے, حالات بدل گئے تو لوگوں نے اپنا مزاج بھی بدل لیا, سمجھنے کا, سوچنے کا, پرکھنے کا معیار بھی بدل لیا. پہلے بزرگ ان کو مانا جاتا تھا جو دنیا سے بے نیاز ہو جائیں, دنیا سے الگ تھلگ ہو جائیں. دنیا داروں کے دربار میں جانا تو دور کی بات ہے, دنیا داروں کو اپنے دربار میں آنے بھی نہ دیں. ان کو اللہ والا مانا جاتا تھا جو ایک وقت کی نماز فرض تو نماز فرض ہے, سنت و مستحب بھی نہیں چھوڑتے تھے. ان کو اللہ والا مانا جاتا تھا, مگر پیمانہ بدل گیا. اب جس کے 10 انگلیوں میں بڑی بڑی انگوٹھی ہو, یہ لمبے لمبے بال ہو, اور یہ سرخ رومال ہو, اور ایک وقت کی نماز نہ پڑھے, اور رمضان آ رہا تو دن میں گانجا پیے, تو لوگ کہتے یہ بہت پہنچے ہوئے بابا ہیں, یہ بہت بڑے ہیں, یہ اللہ والے ہیں. اسی لیے کبھی کبھی میں کہہ دیتا ہوں کہ اگر اس ضعیف الاعتقادی کے دور میں کانا دجال آ جائے تو سب سے بڑا لوگ ولی اسی کو مان لیں گے, اس لیے کہ وہ اشارہ کرے گا تو بارش ہونے لگے گی, بے پھل کے درختوں کی طرف اشارہ کرے گا تو پھلدار ہو جائیں گے. تو یہ تو دیکھ کر کہیں گے پہنچے ہوئے بابا یہی ہے. اس لیے کہ جس نے آنکھ بند کی
दी और ऐसे हाथ घुमाया और जलेबी गरम दिखा दिया तो पास से पहुंचे हुए बाबा हो गए। अब उनके सामने ना तो किसी आलिम की वकात है, ना किसी शेख कामिल की वकात है। नजरें बदल गई तो नजारे बदल गए। अल्लाह लोगों को समझने की तौफीक अता फरमाए। नवाब रामपुर ने अपने तख्त पर बिठाया और खुद ही पंखा झलना शुरू कर दिया। आवाज किसी ने दी, किसी को अगर कुछ पूछना हो तो पूछ सकता है, इसलिए कि पहले जमाने में जब कोई बुजुर्ग, कोई शेख, कोई पीर किसी इलाके में पहुंचता तो वहां उनके जो मुरीदीन होते, मुतक़िदीन होते, चाहने वाले होते, वो उनसे मसाइल पूछते थे, जाकर के अपनी जरूरत की बातें उनके सामने रखते। और आज क्या है, नजराना दो, हाथ चूमो, गेट आउट हो जाओ, जल्दी से उधर चले जाओ। न बेचारे मुरीद को कुछ पूछने का मौका मिला, न पीर को कुछ बताने का मौका मिला। नजरें बदल गई तो नजारे बदल गए। बहरहाल हजरत शेख तरीकत जो उस वक्त वहां जलवा फरमा थे, किसी ने आवाज लगाई कि अगर किसी को कुछ पूछना हो तो पूछ सकता है। एक शख्स पीछे खड़ा हुआ और उसने कहा, हजरत मुझे एक सवाल करना है। हजरत ने फरमाया, क्या सवाल है? उसने कहा, हुजूर ये बताइए कि जब बंदा दुआ करता है तो उसकी दुआ को कौन कबूल करता है? बंदे की दुआ कौन कबूल करता है? हजरत से जब ये सवाल किया तो हजरत ने फरमाया, ये भी कोई पूछने की बात है? बंदा जो दुआ करता है उसकी दुआ को खुदा कबूल करता है। यही तो हमारा अकीदा है। बंदे की दुआ कौन कबूल करता है? खुदा कबूल करता है। उजीब दावत दाइजा दान, कुरान फरमाता है, अल्लाह इरशाद फरमाता है, उजीब दावत दाइजा दान, मेरा बंदा जब मुझे पुकारता है तो मैं उसकी पुकार का जवाब देता हूं। हदीस में फरमाया गया है कि अगर बंदा, मैं आपके लिए अर्ज कर रहा हूं, और इस मायूसी के दौर में अगर आपने कुरान पर यकीन पुख्ता नहीं किया तो आपका ईमान सलामत नहीं रह सकता है। आज 2 बच्चों की जान चली गई, किसी भी तरीके से गई। फोटो में तो यही लगता है कि जानबूझ करके उनको देख करके कसदन ऐसा किया गया, लेकिन जिस भी तरीके से किया गया हो गया और करने वाले ने कर दिया। मगर कुछ लोग मशवरा देने लगे, अब तलबा को इस्लामी लिबास में सफर नहीं करना चाहिए, कल को कहेंगे दाढ़ी रखने नहीं चाहिए। माअज़ल्लाह रब्बिल आलमीन, खुद बदलते नहीं, कुरान को बदल देते हैं। हुए किस दर्जा फकीहाने हरम पे तौफीक, सोचना चाहिए। आपको तो ये कहना चाहिए था, या रसूल अल्लाह, अगर मुसलमान होने की वजह से हमें कोई मार रहा है तो हम ही अर्ज करते हैं, हर जफा हर सितम गवारा है, इतना कह दे कि तू। वाह, नारे तकबीर, नारे रिसालत, उलमाए अहले सुन्नत, मज़हबे इस्लाम, नारे तकबीर, नारे रिसालत। हदीस पाक में है, बंदा अगर एक बार कहता है या रब्बी, या रब्बी, ए मेरे परवरदिगार, बंदा अगर हाथ उठाता और एक बार कहता है, हदीस में फरमाया गया है, सुबहान अल्लाह, वो कितना रहीम व करीम है, कितना मेहरबान है। बंदा ने एक बार कहा रब्बी, मेरे परवरदिगार, उसकी रहमत 7 बार आवाज लगाती है, लब्बैक या अबदी, लब्बैक या अबदी, लब्बैक या अबदी, ऐ मेरे बंदे मैं हाजिर हूं, बता तेरी क्या जरूरत है। बंदा जब रब को पुकारता है तो रब्बे कदीर लब्बैक 7 मर्तबा फरमाता है। और जहन में अचानक बात याद आ गई कि अगर बूढ़े ने या रब्बी कह दिया, किसी बूढ़े मुसलमान ने हाथ उठा दिया, तो हदीस में फरमाया गया, अल्लाह रब्बे कदीर फरिश्ते से फरमाता है, इसके हाथ को खाली मत जाने देना, बूढ़े के हाथ को खाली लौटाते हुए मुझे हया आती है। अल्लाह अकबर, वो इतना करीम है कि उसको जहां भी पुकारिए, मैदान में पुकारिए, चाहे खलियान में पुकारिए, चाहे गुलस्तान में पुकारिए, चाहे दुश्मनों के नरगे में पुकारिए, या समंदर में डूबते हुए पुकारिए, या फजाओं में पुकारिए, या तोप के सामने पुकारिए, जहां कहीं पुकारिए, अगर वो चाहेगा तो बंदे की पुकार का जवाब। वाह वाह वाह, सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। हजरत ने फरमाया, बंदे की पुकार का जवाब कौन देता है? अल्लाह देता है। कहा जी हुजूर, समझ में बात आ गई, यही सुन्नियत है। कोई सुन्नी इसके खिलाफ अकीदा नहीं है, हर सुन्नी का यही अकीदा है।
हकीकत में देने वाला खुदा है, हकीकत में मौत और जिंदगी अता करने वाला अल्लाह अल्लाह है, हकीकत में रोजी देने वाला, हकीकत में औलाद देने वाला अल्लाह। हर सुन्नी का यही अकीदा है। जो बदअकीदा है वो हम सुन्नियों पर इल्जाम लगाते हैं कि ये फला साहब को खुदा मानते हैं, फला साहब को खुदा मानते हैं, फला साहब को खुदा मानते हैं, मगर खुदा की कसम कह रहा हूं, इधर आओ प्यारे, वाह वाह हुनर आजमाए तो तीर आजमा हम जिगर आजमाए। पता चलेगा जब सामने बैठोगे। और मैदान महशर में भी पता चल। हम मज़ारों पे जाते हैं इसीलिए तो कहा जा रहा है, बुजुर्गों के यहाँ जाते हैं इसीलिए तो कहा जा रहा है कि ये शिर्क करते हैं, ये इनको खुदा मानते हैं। कल जब मैदान महशर कायम होगा, अल्लाह की तरफ से हिसाब और किताब का जब सिलसिला कायम होगा, तो सबसे पहले सब लोग किसके पास जाएंगे? किसके पास जाएंगे? वाह सुभान अल्लाह, अल्लाह मौजूद है, सब लोग आदम के पास जा रहे हैं। अरे वहां शिर्क नहीं होगा, अगर यहाँ शिर्क है तो वहां भी शिर्क होगा। समझ पहले शिर्क क्या होता है। वहां तो खुदा मौजूद है, तो खुदा को छोड़कर हजरत आदम के पास क्यों गए? और हजरत आदम ही के पास नहीं, और आगे जाएंगे, वहां से और आगे जाएंगे, वहां से और आगे जाएंगे, और जिनको आज नहीं मानते उनके पास तो ज्यादा ही पड़े। सुभान अल्लाह, वाह वाह वाह, नारे तकबीर, नारे तकबीर, नारे रिसालत, ताजुल फुक़हा। बुजुर्गों के यहाँ जाने को शिर्क कहने वालों, मैदान महशर में पता चलेगा। हम तो जाने का सिलसिला यहाँ रखे हुए हैं, तो हमारे लिए कोई अजनबी बात नहीं है। हम तो यहाँ भी वो जानते हैं, तो वहां भी जानेंगे। इसीलिए तो इमाम अहमद रजा ने फरमाया, आज ले उनकी पनाह, आज मदद मांग उनसे, कल न मानेंगे कयामत में अगर मान गए। वाह वाह सुभान अल्लाह, माशा अल्लाह, सुभान। हम तो यहाँ भी उन्हीं के दामन में हैं, बेशक, और वहां भी उन्हीं के दामन में रहेंगे। और यहाँ जब है तो पनाह में है, और वहां जब रहेंगे तब क्या होगा? हजरत हसन बरेलवी ने फरमाया, ढूंढाई करें, सुभान अल्लाह, ढूंढाई करें सदर क़यामत के सिपाही, वो किसको मिले जो तेरे दामन में छिपा। सुभान अल्लाह। हाँ, तो जो लोग शिर्क कहते हैं, कल मैदान महशर में याद रखिएगा इस बात को कि यहाँ बुजुर्गों के यहाँ मांगने को शिर्क कहते हैं, वहां हजरत आदम के पास जाएंगे। अरे जरा हमको कुछ दे दीजिए, हम जाना चाहते हैं जन्नत में, रब की बारगाह में हमारी अर्जी पेश कर दीजिए। हजरत आदम कहेंगे फला के पास जाओ, फला के पास जाओ। आला हजरत फरमाते हैं, हम लोग भी तो होंगे तो देखेंगे, यहाँ से गए वहां, वहां से गए वहां, वहां से गए वहां। आला हजरत फरमाते हैं, हश्र में हम भी सैर देखेंगे, नजदी आज उनसे इल्तिजा। वाह वाह वाह, सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, माशा अल्लाह, वाह वाह, सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, जिंदाबाद। हजरत ने फरमाया, बंदे की दुआ कौन कबूल करता? खुदा कबूल करता। हमारा अकीदा यह है, बंदे की दुआ खुदा कबूल करता है। कहा हुजूर समझ में बात आ गई। इन चवन्नियों को जरा बैठाइए तो कायदे से। देखिए 10-15 मिनट में और आपका लूंगा, इसलिए कि जो 1 घंटा होता है क्लास का, 40 मिनट वाला, उससे ज्यादा हो गया, 50 मिनट हो गए। 10 मिनट में और आपके दरमियान रहने की कोशिश करूंगा। घंटे भर गुफ्तगू हो गई है, अब मुझको यहां से फिर कहीं और जाना है। बहरहाल हजरत ने फरमाया, बंदे की दुआ खुदा कबूल करता है। कहा हुजूर समझ में बात आ गई, मगर एक सवाल और है। कहा वो क्या? कहा हुजूर ये बताइए कि अल्लाह को कहां से पुकारा जाए कि वो बंदे की दुआ को कबूल कर लेगा? घर में बैठ करके, कि दुकान में बैठ करके, कि मस्जिद में बैठकर, कहां बैठकर उसे पुकारा जाए? हजरत ने इरशाद फरमाया, बैठ जाइए, बैठ जाइए, आप भी बैठ जाइए, वही बैठ जाइए। हजरत ने इरशाद फरमाया, उसको जहां कहीं से पुकारोगे वो जगह से पाक है, सुभान अल्लाह, सुभान। जमीन और जमान से वो पाक है। नबी के लिए ये सब है, वो नबी हैं कि जिनके है ये मकान। वाह वाह वाह, बेशक बेशक। वो खुदा है जिसका कोई मकान नहीं, बेशक, सुभान अल्लाह। वो जमीन और जमान, मकीन और मकान से पाक है। उसको जहां से पुकारोगे, अगर वो चाहेगा तो तुम्हारा जवाब देगा। कहा हुजूर ये भी समझ में बात आ गई। अब तीसरा सवाल और है। कहा वो क्या? कहा हुजूर आपने फरमाया बंदे की दुआ खुदा कबूल करता है। आपने फरमाया बेशक।
उसने कहा मैंने आपसे सवाल किया कि कहां से उसको पुकारा जाए, कहां से दुआ की जाए उससे कि वो पुकार को सुन करके जवाब देगा। आपने फरमाया जहां कहीं से पुकारोगे, अगर वो चाहेगा तो तुम्हारी दुआ को कबूल कर लेगा। तो हुजूर ये तो बताइए कि जब वही दुआ कबूल करता है और जहां कहीं से पुकारा जाए अगर वो चाहेगा तो दुआ कबूल कर लेगा, तो आप लोग अजमेर क्यों भेजते हैं, केछौछा क्यों भेजते हैं, बहराइच क्यों भेजते हैं? आखिर जाते हैं ना। कोई अगर आया हजरत के सामने अपनी बात रखी, हजरत इतने दिन हो गए शादी नहीं हुई, शादी हुई बच्चे नहीं हो रहे हैं, दुआ कर दीजिए। हजरत मशवरा देते हैं मेरे ख्वाजा का दरबार ऐसा निराला है कि वहां जो जाता है उसको मिल ही जाता है। ख्वाजा हिंद वो दरबार है आला तेरा, कभी महरूम नहीं मांगने वाला तेरा। चले जाओ ख्वाजा के दरबार में, वहां जाकर के अपनी अर्जी लगा दो, इंशाअल्लाह ख्वाजा गरीब नवाज की दुआओं की बरकत से तुम साहिब औलाद हो जाओगे। एक शख्स आया, कहा हुजूर ये देखिए मेरे हाथों में कुछ सफेद दाग हो गए हैं, बहुत इलाज करा रहा हूं, ठीक नहीं हो रहा है। हजरत फरमाते हैं सीधी सड़क बहराइच शरीफ की है, चले जाओ सैयदना सालार मसूद गाजी की बारगाह में, तुमको वहां शिफा मिल जाएगी। एक शख्स आया, उसने कहा हुजूर मेरे घर में भूत आता है, आज सेब लगा रहता है, बहुत परेशान करता है शैतान। हजरत ने फरमाया बड़े बड़े शैतान के छौछा में जल जाते हैं, चले जाओ कि छौछा में इसको लेकर के। साहिल ने पूछा जब बंदे की दुआ खुदा कबूल करता है और जहां से पुकारा जाए वो चाहेगा तो दुआ कबूल करेगा, तो आप मजारों पे क्यों भेजते हैं? बात समझ में आ रही है ना? ये कोई मंतिक फलसफा की बात नहीं है कि आपकी समझ में ना आए। आज के बच्चे भी बहुत समझदार हैं, हम लोग गूगल में वो नहीं समझ पाते हैं जो बच्चे समझ लेते हैं, तो आज के बच्चे बहुत समझदार हैं। आप लोग तो माशाल्लाह बच्चों के बाप हैं, आप क्यों नहीं समझदार होंगे? उसने पूछा कि जब बंदा की दुआ खुदा ही कबूल करता है तो आखिर मज़ारों पे क्यों जाते हैं? हजरत ने फरमाया ठीक है, उलमाए रब्बानीन की शान भी क्या निराली होती है, समझाने का अंदाज भी कैसा प्यारा होता है, गुफ्तगू भी उनकी कैसी दिल नशीन होती है। फरमाया करीब आ जाओ। अब जब वो करीब आया हजरत ने फरमाया बैठ जाओ, वहीं सामने बैठ गया, थोड़ी देर बैठा रहा। हजरत ने फरमाया जाओ अब अपनी जगह पे चले जाओ, वो चला गया। थोड़ी देर के बाद हजरत इधर उधर लोगों से मुतवज्जे रहे और फरमाया साहिल किधर गया? कहा हुजूर हाजिर हूँ। कहा यहाँ आ जाओ। कहा हुजूर एक मर्तबा आपने बुला करके बेइज्जत किया, कोई जवाब नहीं दिया, बैठा करके वापस कर दिया, फिर आप क्या कहना चाहते? कहा नहीं नाराज मत हो, आओ करीब आओ। अब जब वो करीब आके बैठ गया हजरत ने फरमाया ये बताओ कि गर्मी का मौसम है ना? कहा हाँ हुजूर गर्मी का मौसम है। कहा अच्छा ये बताओ कि जब तुम वहां थे तब तुम्हें पंखे की हवा लग रही थी या तुम मेरे करीब आए तब तुम्हें पंखे की हवा मिल रही है? उसने कहा हुजूर हम दूर थे तो हमें पंखे की हवा नहीं मिल रही थी, मगर जब अब आपके करीब आ गए तो हमें पंखे की हवा मिलने लगी। हजरत को जो ही उसने ये जवाब दिया हजरत ने नवाबे रामपुर से फरमाया ए नवाब साहब आप ये पंखे की हवा मुझे दे रहे हैं कि इसे दे रहे हैं? ये पंखा आप मेरे लिए झल रहे हैं कि इसके लिए झल रहे हैं? हजरत ने जो ये सवाल किया नवाब साहब ने कहा हुजूर इसकी क्या हैसियत है कि मैं इसको पंखा झलूं? इस जैसे तो हजारों मेरे यहाँ नौकर चाकर हैं जो खुद मुझको पंखा झलते हैं। हुजूर मैं ये जो पंखा झल रहा हूँ आपको झल रहा हूँ, हवा आपको देनी मकसूद है, ये कौन सी हैसियत का है कि मैं इसको पंखा झलूंगा? जो ही नवाबे रामपुर ने ये जवाब दिया हुजूर शेख ने मुर्शिदे कामिल ने अब उससे इरशाद फरमाया सुन तू दूर था तो तुझे पंखे की हवा नहीं मिल रही थी, मेरे करीब आ गया तो तुझे पंखे की हवा मिलने लगी। हालांकि नवाबे रामपुर तुझे पंखा नहीं झल रहा है, ये हवा तुझको नहीं दे रहा है, हवा तो मुझे दे रहा है, मगर मेरे करीब में आ गया तो तुझे भी हवा मिल गई। हम जानते हैं कि हमारे अवाम की जबान में वो तासीर नहीं है, इनके किरदार में वो पाकीज़गी नहीं है, इनके गुफ्तार में वो सादगी नहीं है, इनके दिल में वो सोजो गुदाज नहीं है। हम ये जानते हैं कि इनकी जबान के अंदर वो बात नहीं पाई जाती कि फौरन इनकी दुआ कबूल कर ली जाए। और ख्वाजा का आस्थाना वो है जहां रहमतों की बारिश होती है, हजरत मखदूम पाक का आस्थाना वो है जहां रहमत बरसती है। हम करीब में इसलिए भेज देते हैं कि वहां जो रहमत बरस रही है इसे भी कुछ इसमें से नारे तकबीर, नारे रिसालत,
عظمت اولیاء، عظمت اولیاء، نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت۔ اب ذرا فرق آپ بتائیے گا، یہ علماء اہل سنت یہ آپ کو بزرگوں سے جوڑنے کا کام کرتے ہیں، اور ابھی میں نے اس نوجوان کا واقعہ سنایا جس نے کہا کہ اگر نیک ہونے کی وجہ سے ان کے ہاں جایا جاتا ہے تو وہ بھی نیک ہے، اور تو گویا کوئی ایسی جماعت ہے جو اپنے آپ کو ولیوں کے برابر سمجھتی ہے، جن کو پیشاب کر کے استنجا کرنے کا ڈھنگ نہیں وہ کہے میں ولی کے برابر ہوں، تبھی تو اس کے مولوی نے لکھا ہے کہ نبی اور امتی برابر ہے، استغفر نعوذ باللہ۔ تبھی تو لکھا کہ جیسے بڑے بھائی ہیں بس ویسے ہی نبی ہیں، نبی گاؤں کے چودھری کی طرح ہیں، عقیدے توحید میں گڑبڑی پیدا کر کے نہ جانے کتنوں کا ایمان خراب کیا، اسی لیے اس زمانے کے علماء نے سچے عقیدے توحید کی ترجمانی کرتے ہوئے کتابیں لکھ کر کے امت کے ایمان کی حفاظت فرمائی، اور جب عقیدے رسالت میں گڑبڑی پیدا کرنی چاہی اور نبی کو اپنے جیسا کہنا چاہا، امام احمد رضا میدان میں آئے اور کہتے ہیں تو کہتا ہے نبی کچھ نہیں دیتے ہیں، سن سن کون کہتا ہے دینے کو منہ چاہیے، دینے والا ہے سچا ہمارا نبی، سبحان اللہ، زندہ باد زندہ باد۔ تو کہتا ہے نبی گاؤں کے چودھری کی طرح ہوتے ہیں، سن اللہ کی سرتاب قدم شان ہے یہ، انسان ہی انسان، قرآن تو ایمان بتاتا ہے عید ہے، ایمان یہ کہتا ہے میری جان ہے یہ، سبحان اللہ سبحان اللہ ماشاءاللہ۔ وہ عقید توحید ہے، یہ عقید رسالت ہے، اس میں منمانی نہیں چلتی ہے، عقیدت کی بنیاد پر نہیں بلکہ قرآن و حدیث کی بنیاد پر عقیدہ بنائیے۔ قرآن کریم میں ایک جگہ فرمایا گیا اجعلتم سقایت الحاج وعمارت المسجد الحرام کمن آمن باللہ، قرآن میں ہے، کیا تم یہ سمجھتے ہو کہ جو بے ایمان ہے اور حاجیوں کو خوب پانی پلا رہا ہے، یہ میں قرآن کی آیت کا ترجمہ کر رہا ہوں، اجعلتم، یہاں بہت سارے حفاظ بیٹھے ہوں گے، جا کر کے پوچھ لیجئے گا ان سے اور صبح دیکھ بھی لیجئے گا قرآن شریف، اجعلتم سقایت الحاج، کیا تم لوگوں نے یہ سمجھ لیا ہے کہ حاجی کو پانی پلانا، وعمارت المسجد الحرام، اور مسجد حرام کو شاندار طریقے سے بنا دینا، اے کفار مکہ تم حاجیوں کو آب زمزم پلاتے ہو، خانہ کعبہ کی تعمیر کرتے ہو تو سمجھتے ہو کہ تمہارا درجہ ایک ایمان والے کی طرح سے ہو جائے گا، ارے نہیں نہیں، تم خانہ کعبہ خوب بڑھیا تعمیر کر دو، مسجد حرام بھی اتنی لمبی کر دو کہ پورے مکہ میں پھیل جائے اور دنیا بھر کے لوگوں کو خانہ کعبہ کی زیارت کا موقع دے دو اور سب کو تم آب زمزم پلاؤ، لیکن اگر تم بے ایمان ہو تو تمہاری اس نیکی کا کوئی اعتبار۔ واہ واہ واہ، نا زندہ باد زندہ یہ باد۔ میں نہیں کہتا، یہ قرآن کہتا ہے، بے شک یہ قرآن کہتا ہے، اس کا مطلب ہے عقیدہ وہ بنے گا صحیح، عقیدہ وہ معتبر ہوگا جو قرآن اور حدیث بتائے گی، طبیعت کی بنیاد پر عقیدہ نہیں بنتا، تو یہ دو عقیدے یاد رکھیے، عقیدہ توحید اور عقیدہ رسالت۔ اور تیسرے نمبر پر یہ بنیادی ہے، ابھی تو میں نے عقیدے کی بات کی ہے، اس کے بعد میں عمل، پھر تہذیب اور کلچر، اس کے لیے صبح کا وقت کافی بھی نہیں رہ جائے گا، ہاں آپ لوگوں کو بہت کچھ ابھی کرنا ہے، یہ عقیدہ توحید ہے، یہ بنیاد ہے، اس کے بعد یہ عمل اور یہ تہذیب، ان تینوں پر حملہ پوری دنیا میں اس وقت ہو رہا ہے، آپ کے عقیدہ توحید کو برباد کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے، طرح طرح سے عقیدہ توحید کو برباد کرنے کی تحریک چل رہی ہے، عقیدہ رسالت کو آپ کے جو سچے عقیدے بزرگوں سے آپ تک پہنچے ہیں اس کو ختم کرنے کی کوشش، اور تہذیب اور کلچر تو بہت پہلے ختم کر دیا ہے، اگر تہذیب اسلامی ملتی ہے تو مسجد میں، مدرسے میں، علماء کے درمیان، اس کے علاوہ تو یہ انقا ہوتی جا رہی ہے، تو ایک عقیدہ جو صحیح ہے اس کو خراب کرنے کے لیے داڑھی والے بھی ہیں، صفا چٹ بھی ہیں، اور عمل کو خراب کرنے والے بھی دونوں طرح سے ہیں، اور تہذیب و کلچر کو بھی خراب کرنے والے دونوں طرح سے ملیں گے۔ عقیدہ توحید، عقیدہ رسالت کے بعد تیسرا عقیدہ عقیدہ صحابیت ہے، بے شک سبحان اللہ، عقیدہ صحابیت صحابیت ہے،
اگر عقیدے توحید اور عقیدے رسالت میں گھوٹالا نہیں چل سکتا ہے تو عقیدے صحابیت میں بھی منمانی اور گھوٹالا نہیں چل سکتا. اگر آپ نے عقیدت کی بنیاد پر عقیدہ بنایا تو اس عقیدے کا کوئی اعتبار نہیں. یہ علماء بیٹھے ہیں، ان سب کو اعلیٰ حضرت سے عقیدت ہے اور عقیدت ہونی بھی چاہیے. عقیدت کا تعلق دل سے ہے. یاد رکھیے گا، جاننا اور ہے، پہچاننا اور ہے، اور ماننا. ہاں، تینوں میں فرق ہوتا ہے. جاننا الگ چیز ہے، پہچاننا اور ماننا. بتائیے، ہم سب لوگ بڑے پیر صاحب کو جانتے ہیں کہ نہیں جانتے؟ جانتے ہیں نا؟ بتائیے، پہچانتے بھی ہیں؟ تو اس کا مطلب کیا ہوا؟ جاننا اور چیز ہے، پہچاننا. تو صرف جاننے اور پہچاننے سے کچھ نہیں ہوتا، تیسرا درجہ ہونا چاہیے جس کو ماننا کہا جاتا ہے. جانو، پہچانو اور مانو. جب مانیں گے تو اللہ و رسول کی بارگاہ میں مانے جائیں گے. اگر نہیں مانیں گے تو چاہے کوئی مکہ میں پیدا ہو، چاہے کوئی مدینے میں پیدا ہو، اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا. کبھی ہوپلیس مت ہوئیے گا، ارے یہ مکہ شریف کے ہیں، یہ مدینہ شریف کے ہیں. ابو جہل بھی تو مکی تھا، ابو لہب بھی تو مکی تھا، عتبہ اور شیبہ بھی تو مکی تھے. اور صرف مکی ہی نہیں، حجازی پکے عربی تھے. اور صرف حجازی اور عربی ہی نہیں بلکہ وہ قریشی تھے، ہاشمی تھے. اس میں سے کتنے مطلبی تھے، مگر نہ ان کا حجازی ہونا کام آیا، نہ ان کا عربی ہونا کام آیا، نہ ان کا ہاشمی ہونا کام آیا، نہ ان کا قرشی ہونا کام آیا، نہ ان کا مطلبی ہونا کام آیا. اور حضرت سیدنا بلال حبشی نہ مکی ہے، نہ مدنی ہے، نہ حجازی ہے اور نہ قریشی ہے، حبش کے رہنے والے، مگر مصطفیٰ کے سچے وفادار تھے. تو 1400 سال میں میرے بلال کا پوری دنیا میں کوئی جواب. واہ واہ واہ، نعرے تکبیر، نعرے تکبیر. اسی لیے ڈاکٹر اقبال نے کہا ہے کہ محمد سے وفا تو نے تو ہم تیرے ہیں. یہ جہاں چیز ہے کیا لوح و قلم تیرے ہیں. بتائیے، حضرت بلال حبشی کیا تھے؟ حبش کے رہنے والے تھے. کہاں کے تھے؟ ہاں، مگر 1400 سال جو گزرے، غیر صحابی، چاہے وہ غوث ہو، چاہے قطب ہو، چاہے غوث اعظم ہو، 1400 سال میں جتنے بھی غیر صحابی گزرے، کوئی بھی ولی، غوث، قطب کسی صحابی کے برابر ہوا نہیں ہو سکتا. نہیں ہو سکتا. غیر صحابی صحابی کے برابر نہیں ہو سکتا. غوث، قطب، ابدال بھی کیوں نہ ہو، مگر وہ ایک صحابی کے برابر. ان کا مقام کیا ہے؟ رسول پاک فرماتے ہیں، حضرت سیدنا ابو سعید خدری رضی اللہ تعالی عنہ سے حدیث ہے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، لا تسبوا صحابی، میرے صحابہ کی شان میں غلط جملے مت استعمال کرنا. حضور فرماتے ہیں، لا تسبوا صحابی، میرے صحابہ کی شان میں کوئی غلط جملہ مت استعمال کرنا. فلو ان احدکم انفق مثل احد ذهبا ما بلغ مد احدهم ولا نصیفا. رسول پاک فرماتے ہیں، میرے صحابہ میں کسی کی شان میں کوئی غلط جملہ مت استعمال کرنا. ان کا مقام یہ ہے، میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اگر تم احد پہاڑ کے برابر سونا اللہ کے راستے میں خرچ کرو، اور میرا صحابی 2 کلو جو ایسے ہاتھ میں لے کر کے اللہ کے راستے میں خرچ کر دیں، تو تمہارا احد پہاڑ کے برابر سونا میرے صحابی کے 2 کلو جو کا مقابلہ واہ نہیں کر سکتے. سبحان اللہ، ماشاءاللہ، سبحان اللہ. قرآن سب کے گھر میں ہوگا، حدیثیں بھی کچھ ہوں گی، کچھ ذہن میں ہوں گی. بتائیے، قرآن اور حدیث کو ہمارے اور آپ کے ابا لوگوں نے ہم تک پہنچایا ہے، ڈائریکٹ حضور سے ہم نے سنا ہے. کس نے ڈائریکٹ سنا حضور سے؟ صحابہ نے. سبحان اللہ، سبحان. تو قرآن بھی اگر ہم تک آیا ہے تو صحابہ کے ذریعہ، بے شک. حدیثیں بھی اگر ہم تک آئی ہیں تو صحابہ کے ذریعہ.
گویا اسلام کا پورا ذخیرہ اگر ہم تک پہنچا ہے تو صحابہ کے ذریعہ. اب اگر کوئی صحابہ کو غلط کہتا ہے، ان کی شان میں تبرہ کرتا ہے، تو سمجھ جاؤ کہ اس کے اندر کچھ نہ کچھ گڑبڑی ضرور آ گئی ہے. اس لیے کہ تیرا کھائیں تیرے غلاموں سے الجھیں، ہے منکر جب کھانے غرانے والے. کہتے ہم قرآن مانتے ہیں. ابے ظالم، تو قرآن مانتا ہے، اگر قرآن مانتا تو کسی صحابی کی شان میں کبھی گستاخی نہیں کرتا. اٹھا قرآن، قرآن کیا کہتا ہے؟ آپ ذرا بتائیے تو اپنا ذکر کہاں ہے؟ کسی کتاب میں بتائیے کہ آپ کا تذکرہ ہے. مگر صحابہ وہ ہیں قرآن کریم جن کے بارے میں فرماتا ہے ذالک مثلہم فی التوراۃ ومثلہم فی الانجیل. میرے مصطفیٰ کے صحابی وہ ہیں جن کا تذکرہ توریت میں ہے، جن کا تذکرہ انجیل، بے شک سبحان اللہ سبحان، زندہ باد زندہ جن باد. کا ذکر جمیل توریت میں ہو، جن کا ذکر خیر انجیل میں ہو، جن کا ذکر خیر قرآن کے پاروں میں ہو، جن کا ذکر خیر احادیث نبویہ میں ہو، جن کا ذکر خیر زمین کی تہوں میں ہو، جن کا ذکر خیر آسمان میں ہو. ایسی مقدس جماعت کو تم تبرہ کرتے ہو. تمہاری زبانیں سڑ جانی چاہیے، تمہارا دماغ پاگل. بے شک حق ہے. تم کلمہ پڑھ کر کے رسول پاک کے صحابہ کی شان میں گستاخی کرتے ہو اور کہتے ہو یہ بڑے ہیں یہ چھوٹے ہیں. آپ فیصلہ کرو گے کہ آپ بڑے ہیں کہ کون چھوٹا ہے. یہ فیصلہ میرے مصطفیٰ نے 1400 سال پہلے کر دیا ہے. میرے آقا نے جو فرمایا وہ یہی ہے کہ پوری کائنات میں نبیوں کے بعد سب سے افضل حضرت صدیق اکبر. واہ واہ واہ، سبحان اللہ، شان صدیق ہے، سبحان اللہ. بے شک حق ہے. مسلمان تو مسلمان ہے. اس زمانے کا کافر بھی سمجھتا تھا کہ نبی کے بعد مرتبہ اسلام میں کس کا ہے؟ صدیق اکبر کا. کافر کے ساتھ ساتھ منافق بھی سمجھتا تھا. منافق بھی سمجھتا تھا. بس باتیں ختم کر رہا ہوں. جنگ احد کے موقع پر جو حالات تھوڑے بگڑے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم پہاڑ کی ایک سمت جلوہ گر ہو گئے. ادھر سے دشمن نے، کفار مکہ نے جواب وہاں سے آواز لگائی، محمد کہاں ہو؟ حضور اپنے صحابہ کے ساتھ بیٹھے ہیں، حکمت عملی اپناتے ہوئے فرماتے ہیں کوئی جواب مت دے گا، کوئی مت بولے گا. 3 بار اس نے کہا اینا محمد، کہاں ہے محمد، آئے نکل کر کے. 3 بار اس نے کہا. حضور نے صحابہ سے کہا کوئی جواب مت دو، خاموش رہو. اور جب 3 مرتبہ اس نے کہا اینا محمد اینا محمد اور کوئی جواب اس کو نہیں ملا تو فوراً اس نے کہا اینا ابو بکر اینا ابو بکر. سبحان اللہ. تو گویا کافر بھی یہ سمجھتا تھا کہ نبی کے بعد ان کے جانشین ابو بکر ہے، اسی لیے تو اس نے کہا اینا ابو بکر. ابو بکر کہاں ہے؟ نبی کے بعد کافر بھی سمجھتا ہے اسلام میں درجہ اگر ہے تو صدیق اکبر. بے شک سبحان اللہ سبحان اللہ. اور یہاں علماء تشریف فرما ہے. بیضاوی شریف ایک بہت مشکل کتاب ہے اور تمام بڑے مدرسوں میں پڑھائی جاتی ہے. مسعولی شریف میں بھی پڑھائی جاتی ہے، جامعہ اسلامی میں پڑھائی جاتی ہے. الحمدللہ ہم لوگ پہلے پڑھے اور میرے خیال سے کم 25 سال تو ہو ہی گیا پڑھا رہا ہوں اس کتاب کو. سبحان اللہ. کچھ لوگ کہتے ہیں مولوی صاحب لوگ کچھ نہیں جانتے. ہم جب یہ جملہ سنتے ہیں تو ہنسی آتی ہے. یہ علماء وہ ہیں ملا حسن جیسی کتاب پانی پانی یہ کر دیتے ہیں. سبحان اللہ سبحان اللہ. قطبی اور میر قطبی یہ سمجھ لیتے ہیں. شرح جامی جیسی مشکل کتاب یہ پڑھ کر کے جاتے ہیں. بیضاوی جیسی مشکل تفسیر کی کتاب یہ پڑھتے پڑھاتے ہیں. اور دنیا میں کہیں کوئی مسئلہ پیدا ہوا اور اسلامی نقطہ نظر سے اس کے جائز اور ناجائز ہونے کے بارے میں جاننا ہے تو یہ علماء بیٹھ کر کے اس کو حل کرتے ہیں. پوری دنیا میں کہیں کوئی مسئلہ پیدا ہوتا ہے، وقت نہیں ہے نہ میرے پاس فرصت، ورنہ میں آپ کو تفصیل سے بھی بتاتا کہ علماء کیا کرتے ہیں، ان کی خدمات کیا ہے اور اس وقت یہ کس طریقے سے اسلام کے سامنے آنے والے چیلنجوں کا مقابلہ کر رہے ہیں اور ہر باطل کی آنکھ میں آنکھیں ڈال کر کے یہ کہتے ہیں کل کے رضا ہے خنجرے خونخوار برقبار وعدہ سے کہہ دو خیر منائے. نعرے تکبیر، نعرے رسالت، علماء اہل سنت. بیضاوی شریف بڑی مشکل کتاب ہے، تفسیر کی کتاب ہے، قرآن کریم کی تفسیر ہے. آیت کریمہ وَإِذَا لَقُوا الَّذِينَ قَالُوا وَإِذَا لَقُوا الَّذِينَ
आयत करीमा वइज़ा लकुल्लज़ीना आमनू क़ालू आमन्ना वइज़ा खलौ इला शयातीनिहिम क़ालू इन्ना मअकुम इन्नमा नहनु मुस्तहज़िऊन। ये कुरान की आयत करीमा है। इसकी तफसीर में अल्लामा बैज़ावी तहरीर फरमाते हैं कि ये मदीना के मुनाफिकों के बारे में ये आयत नाजिल हुई और उनके बारे में फरमाया गया कि जब ये मुसलमानों से मिलते हैं तो कहते हैं हम तो आपके साथ हैं, आप घबराइए नहीं, हम आप ही की तरह हैं, आपके साथ हैं। इस आयत करीमा की तफसीर करते हुए अल्लामा बैज़ावी फरमाते हैं कि मदीने का बड़ा मुनाफिक, रईसुल मुनाफिकीन जिसको कहा जाता है, अब्दुल्ला इब्न उबई, वो अपने साथियों के साथ बैठा हुआ था और सामने से हजरत सिद्दीक़ अकबर, हजरत उमर फारूक आज़म और हजरत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु, ये तीनों आ रहे थे। ये बैज़ावी शरीफ में है, बेशक तीनों आ रहे थे और ये बैठे थे अपने साथियों के साथ मुनाफिकीन। तो अब्दुल्ला इब्न उबई जो रईसुल मुनाफिकीन है, पक्का सरदार है जो मुनाफिकों का, वो कहता है कि देखो आ रहे हैं ना, अभी देखो मैं कैसे इनको बेवकूफ बनाता हूं, अभी देखो कैसे बेवकूफ बनाता हूं। अभी ये कह ही रहा था, इतने में तीनों करीब आ गए दौड़ करके, जैसे आजकल भी अस्सलाम वालेकुम हजरत, आइए आइए आपको कुछ दीन की बात बताएं, आइए आइए, अरे माशाअल्लाह सुभान अल्लाह, मगर नहीं मालूम है कि शहद दिखाए जहर पिलाए, कातिल डाहिन शौहर कोश, ऐसे ही उसने किया। कहा भी देखो मैं कैसे इनको बेवकूफ बनाता हूं। और जो ही करीब आए, कौन कौन थे? हजरत सिद्दीक़ अकबर, हजरत फारूक आज़म और हजरत सैयदना अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु। अब ये मुनाफिकों का सरदार आगे बढ़ा और आगे बढ़ने के बाद फौरन सलाम करके कहता है, सिद्दीक़ अकबर का हाथ सबसे पहले पकड़ा और कहता माशाअल्लाह माशाअल्लाह, मरहबा मरहबा, आप तो सिद्दीक़ है, आपका मकाम बहुत ऊंचा है, आप जानो माल रसूल पाक पर खर्च करने वाले हैं। ये कह करके फिर उमर फारूक आज़म का हाथ पकड़ा और इसी तरीके से उनके बारे में भी कहा। फिर हजरत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु का हाथ पकड़ा और कहा माशाअल्लाह, क्या पूछना है, आप तो नबी के चचेरे भाई हैं और बनी हाशिम में रसूल पाक के अलावा सबके सरदार हैं, क्या मकाम है आपका। ये कह करके कहा अच्छा। तीनों बुजुर्गों ने फरमाया अच्छा चलने दे। तो वो तीनों जब चले गए तो कहता देखो कैसा बेवकूफ बनाया मैंने। ये मुनाफिकों ने कहा। तो उन मुनाफिकों के सरदार ने सबसे पहले किसका हाथ पकड़ा? अबू बकर सिद्दीक, हजरत अबू बकर सिद्दीक, फिर फारूक आज़म, फिर उस्मान, फिर हजरत अली। इसका मतलब है मुनाफिक भी समझता है कि मुसलमानों में सबसे बड़ा रुतबा सिद्दीक़ अकबर का है, फिर उमर फारूक का है, उसके बाद हजरत उस्मान गनी और मौलाए कायनात का है। काफिर भी ये समझे, मुनाफिक भी ये समझे। कैसा कलमा पढ़ने वाला मुसलमान है कि आज तक तेरी समझ में बात नहीं आई। आज तू कहता है हम सबसे अफजल हजरत अली को मानते हैं, मगर हजरत अली फरमाते हैं अगर मैंने किसी को सुन लिया कि उसने मुझको अबू बकर उमर से अफजल कहा तो मैं उसको 40 दुर्रे मारूंगा। वाह वाह। तो हजरत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु अगर आज होते तो ऐसे लोगों को जरूर मारते, हमें तकरीर नहीं करनी पड़ती, उनका दुर्रा ही सही कर देता। अल्लाह तबारक व तआला अपने हबीब के सदक़े में हम सब के ईमान और अकीदे की हिफाजत फरमाए। दुनिया के किसी गोशे में रहिए। चलते चलते आज दस्तारे हिफ्ज़ कुरान है, बच्चों की दस्तार हो रही है। मैं इनको मुबारकबादी पेश करता हूँ, इनके वालिदैन को मुबारकबादी, असातिज़ा को मुबारकबादी, आबादी के उन तमाम लोगों को मुबारकबादी जिन्होंने इस इदारे को परवान चढ़ाने में दामे दिरमे सुखने कदमे किसी भी तरह से हिस्सा लिया और इस इदारे में इन बच्चों की तालीम और तरबियत का इंतजाम किया। अगर कोई कहता है ये मदरसे नहीं रहेंगे तो आप कह दीजिए अगर बरक़ो सैयाद की जिद यही है मनाएंगे हम भी यही आशियाना। अगर कोई कहता कुरान को खत्म कर दिया जाएगा तो कह दीजिए है कौले मोहम्मद कौले खुदा, फरमान बदलेगा जमाना लाख मगर कुरान बदला जाएगा। ये सब खाम ख्याली है, याद रखिएगा। मैं ये जुमला तो तकरीर में हर जगह कह दिया करता हूँ, किसी का मजहब होगा जिसकी हिफाजत के लिए लोगों को इकट्ठा करो, हिफाजत करो अपने मजहब की, वरना खत्म हो जाएगा।
याद रखिए, हम इस्लाम को इसलिए नहीं मानते हैं कि हम इस्लाम की हिफाजत कर रहे हैं, बल्कि हम इस्लाम को इसलिए मानते हैं कि इस्लाम हमारी हिफाजत कर रहा है। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। अगर हमने इस्लाम न माना होता तो हमको भी गुड्डा गुड्डी के सामने जाकर के अपनी पेशानी को झुकाना पड़ता। ये एक सजदा जिसे तू गिरा समझता है, 1000 सजदों से देता है आदमी को निजात। कुरान कहता है अत्तय्यबातु लित्तय्यबीन, कुरान कहता है अल खबीसातु लिल खबीसीन, पाकों के लिए पाक चीज है, खबीस लोगों के लिए खबीस चीज है। अल्लाह ने हमें पाकीज़ा अकीदा दिया तो खाने के लिए ग़िज़ा भी पाकीज़ा दी है, उम्दा ग़िज़ाएं खाते हैं। अगर इस्लाम हमने कबूल न किया होता तो हम भी क्या खाते? गोजर खाते, चूहा खाते, सांप खाते, कुत्ता खाते, खंजीर खाते। ये तो इस्लाम का सदका है कि ठंडा ठंडा मीठा मीठा पीते हम हैं। खिलाते वो हैं। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। बताइए किसने बचाया? आपने इस्लाम को बचाया कि इस्लाम ने आपको बचाया? इस्लाम ने हमें बचाया। हाँ, अगर इस्लाम न कबूल किए होते तो हम भी कुर्सी पर नंगे ही बैठे होते, मगर इस्लाम ने हमको बचाया कि हम एक शरीफ और मुहज्जब इंसान बन करके बैठे हैं। हंसिए नहीं, हंसिए नहीं। समाना आपने इस्लाम पर नुक्ताचीनी कर रहा है तो आईना दिखाइए और बताइए इस्लाम ही दुनिया को सीधी राह दिखाने के लिए आया है, और इस्लाम ही एक ऐसा मजहब है जो शराफत और पाकीज़गी का दर्द देता है। बेशक हक है। सुभान ये अल्लाह। कहां से लोगों ने समझ लिया कि कुरान फितना फैलाता है? कुरान मोहब्बत का पैगाम देता है। कुरान फरमाता वल्लाहु ला युहिब्बुल मुफसिदीन, अल्लाह फसादियों को पसंद नहीं फरमाता। ये तो कुरान कहता है, ये तो हदीस कहती है। अल्लाह इनके सीनों में कुरान करीम को नक्श कल हजर फरमाए। ये हुफ़ाज़े किराम हैं, ये न रहेंगे तो रमजान में तरावी का मसला टेढ़ा हो जाएगा, मगर मौलाना लोग नहीं रहेंगे तब भी मसला टेढ़ा हो जाएगा। ये जान लीजिए, अभी मसला टेढ़ा हो जाएगा। कुछ दिनों पहले एक साहब आए, उम्र तकरीबन 60 थी, आकर के कमरे में बैठे। उनके बैठने और दाखिल होने के अंदाज से मैंने समझ लिया मामला कुछ गड़बड़ है। मैं फारिग हुआ, मुझसे मैंने पूछा क्या बात है, कैसे आना हुआ? तो अब वो लड़खड़ाई जबान में कहते हैं हजरत क्या बताएं, वो गुस्सा आ गया था तो हमने बीबी को तलाक दे दिया। बूढ़े थे 60 साल के, हमने कहा 60 साल में भी जवानी का जोश, बूढ़ी को तलाक दे करके आए हैं मुफ्ती साहब के पास की कोई हिला बताए? जोश अभी नहीं गया, बूढ़े हो गए हैं और बूढ़ी को तलाक दे करके आए हैं मसला पूछने के लिए, कोई सूरत निकाली जाए। जोश अभी खत्म नहीं हुआ है। मैंने उनको सुनाया, हजरत क्या बताए, गुस्सा बहुत आ गया। हमने कहा कोई प्यार में बीवी को तलाक देता है क्या? मोहब्बत में तलाक देता है क्या? आप इस उम्र को पहुंच गए, आपको अपने ऊपर कंट्रोल करना चाहिए था। जाइए, कोई रास्ता नहीं है, जो हुक्म शरअ सुना दिया वो चले गए। तो अगर मौलाना लोग नहीं रहेंगे तो बुढ़ापे में बुढ़िया भी छूट जाएगी, जान लीजिएगा। यही बचाएंगे। उलमा की भी जरूरत, हुफ्फाज की भी जरूरत और कारी हजरात की भी जरूरत है। हाँ, इनकी तो बहुत सख्त जरूरत है। मैं कुरान की एक आयत पढ़ता हूँ, हो सकता है सुना हो आप लोगों ने, कभी कभी सुनाता हूँ, बताइएगा, जल्दी से बताइएगा, इसलिए टाइम बहुत हो गया। देखिए, इज़ा जा नसरुल्लाहि वल फतहु व रअयतन नास, किस पारे में है? किस पारे में है? जल्दी बोलिए। देखिए बोल दिए ना, किस पारे में है? 30वें में ना। चलिए, जैसे पढ़ा हूं फिर वैसे पढ़ रहा हूं और आप अपनी बात पे कायम रहिएगा। इज़ा जा नसरुल्लाहि वल फतहु व रअयतन नास। अब फिर बढ़ता हूं जरा, कारी साहब लोगों की दुआ लेकर के। इज़ा जा नसरुल्लाहि वल फतहु, ये किस पारे में है? ये किस पारे में है? सुभान अल्लाह। समझिए, जो पहले मैंने पढ़ा था वो पूरे कुरान में कहीं नहीं है। आप अपने तौर पर समझ रहे हो कि अम्मा पारा में है, मगर मैं कहता हूं ये सारे हजरात मेरे ही साथ रहेंगे इस वक्त। इज़ा जा नसरुल्लाह पूरे कुरान में कहीं नहीं है। तो आप जो पढ़ते हो कि ये कुरान है, वो कुरान नहीं है।
اور یہ جو پڑھتے ہیں وہ قرآن پڑھتے ہیں. بے شک اذا جاء، نصر اللہ. آپ کہیں گے حضرت اس میں فرق کیا ہے؟ تو ہم نہ بتائیں گے کہ کیا فرق ہے. یہ تو زمانہ ہے، حالات جیسے بھی ہو رہے ہیں آپ دیکھ رہے ہیں. جن کے مذہب میں تھا شیوہ خاموشی، کب سے وہ لوگ اہل ذبح ہو گئے. خبر سنیے تو پتہ چل. آج وزیر اعظم نے ایک ضرورت کے تحت یہاں کا سفر کیا ہے. ان کو وزیر اعظم اور وزیر اعظم کا بھی فرق نہیں معلوم ہے، ضرورت اور ضرورت کا بھی فرق نہیں معلوم ہے. اور مولوی صاحب لوگوں کو کہتے ہیں یہ لوگ اولڈ مین ہے، یہ کچھ نہیں جانتے ہیں. الحمدللہ زبان ان کے پاس ہے، عقیدہ ان کے پاس ہے، کلچر ان کے پاس ہے، عمل صالح ان کے پاس ہے، تہذیب ان کے پاس ہے، شرافت ان کے پاس ہے. اس لیے کہ مصطفیٰ کی غلامی کا پٹا. سبحان اللہ ماشاءاللہ. زندہ باد زندہ باد. تو حافظوں کی بھی ضرورت، قاریوں کی بھی ضرورت. اب اگر اس میں کوئی ڈاکٹر صاحب ہوں گے تو برا مت مانیے گا. آپ نہیں رہیں گے تو کورونا میں کون اللہ پہ بھروسہ کر کے غریبوں کی مدد کرنے جائے گا؟ واہ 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 سبحان اللہ. تو ڈاکٹر کی بھی، ہاں لائر کی بھی ضرورت ہے. ورنہ جو لوگ جیل کی سلاخوں میں سڑ رہے ہیں، مفت مقدمہ لڑ کر کے ان کو باہر کون لائے گا؟ اور اگر انجینئر نہیں آپ کے درمیان رہیں گے تو مسجد اور مدرسے کا شاندار نقشہ کون بنائے گا؟ انجینئر بھی ضروری، ڈاکٹر بھی ضروری، ماسٹر بھی ضروری، لائر بھی ضروری، پروفیسر بھی ضروری. اگر لائر رہیں گے تو انشاءاللہ مقدمہ حل ہوتا رہے گا. ڈاکٹر رہیں گے مریضوں کا علاج ہوتا رہے گا. انجینئر رہیں گے شاندار مسجد مدرسے کے نقشے بنتے رہیں گے. پروفیسر رہیں گے تو بچوں کا فیوچر مستقبل سنورتا رہے گا. عالم رہیں گے آپ کے ایمان کی حفاظت ہوتی رہے گی. مفتی رہیں گے آپ کو مسائل بتاتے رہیں گے. حافظ و قاری رہیں گے قرآن سنا کر کے آپ کے دل و دماغ کو تازہ کرتے رہیں گے. بے شک سبحان اللہ. سب بنیے، سب بنیے، مگر سب سے پہلے مصطفیٰ کے وفادار بنیے. میرے مرشد گرامی تاج الشریعہ نے فرمایا زندگی یہ نہیں ہے، زندگی ہے نبی کی، نبی کے لیے نہ سمجھ مرتا ہے، زندگی کے لیے جینا مرنا ہے سب کچھ. مسلک اعلیٰ حضرت پہ قائم رہو، زندگی دی گئی ہے. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین. السلام. پر اگر آپ کو کسی بزرگ سے عقیدت ہو گئی، اب اس عقیدت کی بنیاد پر کہیں ہم تو ان کو نبی مانیں گے، ہم تو ان کو مجتہد مانیں گے، ہم تو ان کو سب سے افضل اس کائنات میں مانیں گے، تو یہ آپ کی عقیدت تو ہو سکتی ہے مگر یہ اسلام کا عقیدہ نہیں ہو سکتا ہے. عقیدت الگ چیز ہے اور عقیدہ الگ چیز ہے. عقیدت کی بنیاد پر آپ عقیدہ بنائیں گے تو اس عقیدے کا اعتبار نہیں کیا جائے گا. مثال کے طور پر آپ کے اس خطے میں بے شمار بزرگ ہستیاں تشریف فرما ہے. حضرت سیدنا عبدالرزاق پاسوی رحمت اللہ تعالیٰ علیہ، حضرت سیدنا مخدوم مینا شاہ رحمت اللہ تعالیٰ علیہ، بغل میں حضرت شاہ وارث پاک رحمت اللہ تعالیٰ علیہ، بغل میں سرکاران مسولی علیہم الرحمت و رضوان. یہ سب ہمارے مشائخ ہیں اور ان سے ہم کو عقیدت ہے. لیکن اس عقیدت کی بنیاد پر اگر ہم یہ کہیں کہ حضرت سیدنا عبدالرزاق پاسوی یہ صرف ولی ہی نہیں تھے بلکہ اللہ کے نبی تھے، ہماری عقیدت یہ کہہ رہی ہے کہ وہ اللہ کے نبی ہیں. بتائیے کیا اس عقیدت کی بنیاد پر اس عقیدے کو صحیح مانا جائے گا؟ نہیں. کیوں نہیں مانا جائے گا؟ اس لیے کہ ہماری عقیدت الگ چیز ہے اور قرآن جو عقیدہ دے رہا ہے وہ الگ چیز ہے. عقیدت کی بنیاد پر عقیدہ نہیں بنایا جا سکتا. اور اگر آپ نے عقیدت کی بنیاد پر اور اپنی طبیعت کی بنیاد پر کوئی عقیدہ بنایا تو پھر وہ عقیدہ آپ کے منہ پہ مار دیا جائے گا. مکے کے لوگ یہ کہتے تھے زمین و آسمان کو خدا نے بنایا، تو خدا کو ماننے کا وہ دعویٰ کرتے تھے مگر اس میں انہوں نے اپنی عقیدت اور اپنی طبیعت کو شامل کر دیا اور منمانی عقیدہ بنا لیا اور کہا خدا ہے تو، مگر خدا کی بہت ساری بیٹیاں ہیں. لوگوں نے پوچھا وہ بیٹیاں کون ہیں؟ تو انہوں نے جواب دیا جتنے فرشتے ہیں وہ سب اللہ کی بیٹیاں ہیں. خدا کو مانا مگر خدا کے لیے انہوں نے اپنی عقیدت کی بنیاد پر بیٹیاں تسلیم کر لیا. حضرت عزیر کو خدا کا بیٹا مان لیا، حضرت عیسیٰ کو خدا کا بیٹا مان لیا اور حضرت مریم کو خدا کی بیوی مان لیا. تو
عقیدت کی بنیاد پر انہوں نے اس عقیدے میں گڑبڑی پیدا کر دی۔ رسول پاک نے اسی غلط عقیدے کی اصلاح کے لیے ان کے سامنے پیغام رکھا اور فرمایا اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن لہ کفوا احد۔ خدا ایک ہے، وہ بے نیاز ہے، نہ اس کی کوئی اولاد ہے، نہ وہ کسی کا بیٹا ہے، نہ وہ کسی کا باپ ہے، دنیا میں کوئی اس کا ہمسر نہیں۔ مکے کے لوگ اپنی عقیدت کی بنیاد پر عقیدے توحید میں گڑبڑی کرنے لگے۔ رسول پاک نے ان کو صحیح عقیدے توحید بتایا۔ اگر 1400 سال پہلے عقیدے توحید میں منمانی کرنے کی بنیاد پر مکے کے لوگوں نے گڑبڑی پیدا کی تو نبی نے ان کو صحیح عقیدہ بتایا۔ تو اگر آج کوئی عقیدے توحید کا اعلان تو کرتا ہو مگر اس عقیدے میں گڑبڑی کرتا ہو تو جیسے اس کی اصلاح ہو چکی ہے ویسے ہی ایسے لوگوں کی بھی اصلاح کی جائے گی۔ آج ایک طبقہ کہتا ہے کہ خدا کو ہم مانتے ہیں، بے شک خدا ہی کائنات چلاتا ہے، مگر خدا جھوٹ بھی بول سکتا ہے۔ خدا جھوٹ بھی بول سکتا ہے۔ انصاف سے بتائیے گا کیا ایسے آدمی نے خدا کو مانا؟ آپ کہیں گے حضرت یہ تو عجیب بات آپ سنا رہے ہیں، کیا کوئی کلمہ پڑھنے والا ایسا کہہ سکتا ہے کہ خدا جھوٹ بول سکتا ہے؟ آپ اس تعجب میں مت پڑیے، نہ جانے کیا کیا دنیا میں ہو رہا ہے اور نہ جانے کس کس بھیس میں آپ کے ایمان کو لوٹنے کے لیے کوشش کی جا رہی ہے۔ تبھی تو ایک مرد کلندر نے عاشق مصطفیٰ نے آج سے 100 سال پہلے تنبیہ کرتے ہوئے جگاتے ہوئے کہا تھا سونا جنگل رات اندھیری چھائی بدلی کالی ہے، سونے والوں نعرے تکبیر، نعرے تکبیر، نعرے رسالت، تاج الفقہاء، مسلک اعلی حضرت، نعرے تکبیر، نعرے رسالت۔ ایک طبقہ ہے جو جبے میں بھی رہتا ہے، ہو سکتا ہے مجھ سے اچھا جبہ اس کا ہو سکتا ہے مجھ سے زیادہ بڑی اس کے پاس داڑھی ہو سکتا ہے اس کی پیشانی پر دھبے بھی پڑے ہو سکتا ہے اس کے ہاتھ میں تسبیح بھی ہو سکتا ہے اس کے گلے میں قرآن بھی لٹکا ہوا ہو سکتا ہے اس کے بغل میں حدیث بھی موجود ہو، یہ ساری چیزیں آپ کو مل جائیں گی، مگر اس کے باوجود اس کا یہ عقیدہ بھی ملے گا کہ خدا جھوٹ بول سکتا ہے۔ آپ انصاف سے بتائیے گا کہ اگر عقیدے توحید اسی کا نام ہے کہ خدا جھوٹ بول سکتا ہے تو قرآن نے جو فرمایا وَمَنْ أَصْدَقُ مِنَ اللَّهِ قِيلًا، اللہ سے بڑھ کر کون سچا ہے، تو ہم قرآن کی اس عقیدے کو مانیں یا آج جو ایک طبقہ کہہ رہا ہے ہم اس کے عقیدے کو مانیں؟ اگر ہم نے اس عقیدے کو مانا تو یہ عقیدہ نہیں ہوگا، یہ اندھی عقیدت ہوگی۔ عقیدہ وہ ہے جو ہمیں قرآن۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ، ماشاءاللہ، واہ واہ، زندہ آپ باد۔ تحفظ ایمان اور تحفظ عقائد اہل سنت کانفرنس میں بیٹھے ہیں، آپ کہیں گے کیا ایسا بھی ہوتا ہے؟ اگر آپ کو یقین نہ ہو تو چلے جائیے لائبریریوں میں بیٹھ جائیے، اور اگر ادھر کہیں کتاب نہ ملے حالانکہ مل جائے گی، الجامعۃ الاسلامیہ روناہی بہت عظیم الشان ادارہ ہے، وہاں پہ آپ کو کتاب دیکھنے کو مل جائے گی۔ جامعہ اسماعیلیہ آپ کے بغل میں ہے اور آپ کے دائیں بائیں ہر طرف ادارے قائم ہے۔ نام مجھ سے سن لیجئے، جا کر کے علماء سے مل کر کتابیں دیکھ لیجئے گا، ان کتابوں میں لکھا ہوا ہے، نام سن لیجئے اور کس نے لکھا ہے یہ آپ پڑھ لیجئے گا، گوگل پہ سرچ کر لیجئے گا، اس لیے کہ آج کا نوجوان گوگل ہی کا اسکالر اور گوگل ہی کا مفتی اور گوگل ہی کا خطیب اور گوگل ہی کا ایمان پسند کر رہا ہے، اسی لیے اس کا ایمان صبح کو سلامت رہتا ہے اور شام تک برباد۔ کتاب ہے، اس کتاب کا نام ہے رسالہ یک روزہ، اس کتاب کو پڑھیے لے گا، اس کتاب میں لکھا ہوا ہے خدا